يا رب العالمين الله يا رب العالمين الله يا رب العالمين الله يا رب العالمين الله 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 يا رب العالمين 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير جمعے والے دن یہ وظیفہ کر لے پھر آپ کو دولت رکھنے کے لیے جگہ کم پڑ جائے گی سنیں بتایا جی جمعے کے دن چلتے پھرتے پیر صاحب یہ جمعے کے دن چلتے پھرتے حافظ صاحب روز جمعے کا ہو کوئی دن بھی ہو جمعے والے دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھ جو شخص عصر کی نماز کے بعد 3 دن لگاتار یہ عمل کر لے گا تو بڑی سے بڑی حاجت بھی پوری ہوگی بڑے سے بڑا مقصد بھی پورا ہوگا اور بڑی سے بڑی پریشانی حل ہو جائے گی صرف 3 دن آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے قبر پر فاتحہ دینے کا طریقہ ناظرین جب آپ قبرستان میں داخل ہوں تو سب سے پہلے قبر والوں کو سلام کریں السلام علیکم یا اہل القبور یعنی اے قبر والوں تم پر سلامتی ہو پھر اس کے بعد اپنے مرحوم کے قبر کے پاس کھڑے ہو جائیں پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اگر آپ کو کوئی سورہ یاد نہ ہو تو صرف 3 مرتبہ سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد یہ والی سورت پڑھیں اور 1 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین یہ والی سورت پڑھیں پھر اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں اور اس طرح دعا کریں یا اللہ جو کچھ بھی میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اسے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول فرما اور اس کا ثواب اس قبرستان کے تمام مرحومین اور دوست و احباب رشتہ دار اگر ماں باپ ہو تو ماں باپ کا نام لیں دادا دادی بھائی بہن کی روحوں کو پہنچ اگر کسی شخص کو بار بار کھانسی آتی ہو دوا سے ٹھیک نہ ہوتی ہو تو اسے چاہیے کہ اس دعا کو سلامن کولم میر ربی رحیم روزانہ 41 بار پانی پر دم کر کے پیئے انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا اسے 10 لوگوں کو شیئر کرو آپ کو بھی ثواب ملے گا قبر پر فاتحہ دینے کا طریقہ ناظرین جب آپ قبرستان میں داخل ہوں تو سب سے پہلے قبر والوں کو سلام کریں السلام علیکم یا اہل القبور یعنی اے قبر والوں تم پر سلامتی ہو پھر اس کے بعد اپنے مرحوم کے قبر کے پاس کھڑے ہو جائیں پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اگر آپ کو کوئی سورہ یاد نہ ہو تو صرف 3 مرتبہ سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد یہ والی سورت پڑھیں اور 1 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین یہ والی سورت پڑھیں پھر اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں اور اس طرح دعا کریں یا اللہ جو کچھ بھی میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اسے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں
قبول فرما اور اس کا ثواب اس قبرستان کے تمام مرحومین اور دوست و احباب رشتہ دار اگر ماں باپ ہو تو ماں باپ کا نام لیں دادا دادی بھائی بہن کی روحوں کو